काम अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं सब लोग? आठ महीने तो हो गए, कितने गए? 230 दिन के बाद, 230 दिनों के बाद, लंबा अरसा निकला। काफी अरसे के बाद रूबरू हुआ हूँ। लोगों ने बहुत प्यार दिखाया। जब उठाया तो उसके बाद दुनिया को तो पता नहीं था, लेकिन आज पता चला जिस तर्ज पे लोगों ने उस वक्त मोहब्बत दिखाई और जो आज मैं तस्वीरें देख रहा हूँ वो काफ़ी खूबसूरत हैं। एक इंसान को और क्या ही चाहिए था। बहुत सारा वक्त दिया था, जब चला था तब अकेला था। लोग कहते थे कि बदलाव ऐसे नहीं आएगा, अकेले से नहीं आएगा, इस नज़रिए से नहीं आएगा, राजनीति ऐसी नहीं है। लेकिन मन में एक ख्वाहिश थी, जज्बा था, सोच था, तो चल पड़ा था। बहुत सारे लोग आज एक एमएलए को देख रहे होंगे, महराज मलिक को, लेकिन इससे पहले एक बहुत बड़ी कहानी है, बहुत बड़ा स्ट्रगल है, जिसकी मैंने शुरुआत 2008 में की थी। कठिनाइयां बहुत थी, मुश्किलें बहुत थी। ये पीएसए का मामला एमएलए बनने के बाद हुआ, लेकिन इसका जो पूरा मवाद तैयार किया था, इसकी शुरुआत 2008 से इन लोगों ने कर रखी थी। जो आता गया, उसने अपने आप को बचाने के लिए, हमारी आवाज को दबाने के लिए उस वक्त कलम का इस्तेमाल करता गया। ये बहुत पुरानी बात है। चलिए, बहरहाल उस बारे में बात भी क्या करें, लेकिन ऊपर वाले ने एक मौका दिया, एमएलए बना लिया, लोगों ने भरोसा दिखा दिया। लेकिन 8 महीने जो जेल में काटे, उससे तो ऐसा ही लगा। बहुत सारे लोग समझते होंगे कि कैसा होगा, अब क्या करेगा। देखिए, इंसान एक बार दुनिया के अंदर आया है, ये बात तो सच है। अब कितना वक्त गुजारेगा वो तय नहीं है, लेकिन जो वक्त गुजार रहा है वो कैसा गुजरना चाहिए वो बहुत जरूरी है। मैं एक सोच के साथ आया था। मैं बदलाव चाहता हूँ। जम्मू कश्मीर में पूरे करने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन मुश्किलें बहुत है, क्योंकि पुराने लोगों का ये तर्ज रहा है, तरीका रहा है। राजनीति को गंदा कहते हैं। ऐसा नहीं है कि गंदा नहीं है, गंदा तो हर कोई काम होता है अगर आपकी जहन में गलत फहमी हो, अगर आपका जहन ही खराब हो। रास्ते दो हैं कि अवाम आज तो पूरा देश जानता है, लेकिन उस अवाम ने, जिस अवाम ने मुझ पे भरोसा किया, वो डोडा की अवाम है। पैसा नहीं था, कुछ भी नहीं था, बस एक सोच थी। उस सोच के साथ उम्र भी कम थी, उम्र का भी तकाजा रहा, लेकिन उस सोच के साथ उन लोगों ने हाँ से हाँ मिलाकर वोट की ताकत से अवाम में पहुंचाया। उन लोगों को मुबारकबाद देना चाहूंगा। आपने कुर्बानी दी, हम भी पीछे नहीं हटे। अभी हमारा काम पूरा नहीं हुआ है, हम लड़ेंगे भी, जीतेंगे भी। और जो माहौल बना है, उस माहौल को बेहतर करने के लिए हमें अभी भी इकट्ठा होना पड़ेगा, क्योंकि अभी महराज वकील है। डोडा की आवाम ने महराज को अपना वकील बनाया है, अब जज भी बनना है। क्या काम है? पढ़ा लिखा तबका जो खामोश है, जो ये देख रहा है, बस उसने अपनी खामोशी को तोड़ना है। और जब वो तोड़ेगा, तभी जाकर हम अपनी आवाम का बेहतर मुस्तकबिल लिख पाएंगे। बहरहाल काफी कठिन रहा, मुझसे ज्यादा मेरी आवाम परेशान रही। लोगों ने बहुत दुआएं की, सुनता रहा। कभी कभार फोन करने का मौका मिलता था, कुछ लोग मुलाकात में आते थे। मैं समझ सकता हूँ, जो लोग यहाँ पर आए उनके दर्द को समझ सकता हूँ। और जो लोग सड़कों पे उस दिन आए और जो ताकत मेरी उस आवाम ने दिखाई, वो तो कभी मैं तो क्या, जो मेरे दुश्मन रहे वो भी नहीं भूलेंगे। मैंने तो देखा नहीं, लेकिन कहा जाता है, सुन रहा हूं, कि जिन लोगों ने वो आवाम का जज्बा, जोश और वलवला एक ऐसे शख्स के साथ, जिनका लीडर अकेला ही जम्मू कश्मीर में था, जिसको अंदर किया, और उसके बाद जो उन्होंने किया, फिर जो एडमिनिस्ट्रेशन ने अपना रोल किया, किसी को पीटा, किसी को पर्चे लगाए, ये तो इनका तरीका रहता है। लेकिन उस भीड़ का जवाब
ان کو شاید ضرور ملا ہوگا، چاہے وہ کوئی بھی لوگ ہیں، کیونکہ عوام کی بہتری کے لیے مجھے کسی سے سرٹیفکیٹ نہیں لینا ہے۔ آپ خود سوچو، ایم ایل اے بننے کے بعد لوگ اسے گالیاں دیتے ہیں، یہ بات طے ہے۔ پنچایت کا ایک سرپنچ بھی اگر 1 سال کاٹ لے یا 1.5 سال یا 2 سال کاٹ لے تو 2 سال کے بعد اس آدمی کو گالیاں پڑنا طے ہے، یہ طے ہے۔ این سی کی سرکار ہے، بھاجپا کے ایم ایل اے ہیں اور باقی پارٹیز کے ایم ایل اے ہیں، کیا ان کو لوگ اچھا کہہ رہے ہیں؟ اس وقت کہہ رہے ہیں، ابھی 1.5 سال ہوا ہے، برا کہتے ہیں، لیکن وہیں ایک اکیلا آدمی، چاہے میں نے اپنی کانسٹیچوئنسی میں کچھ دیا ہو یا نہ دیا ہو وہ تو اوپر والا جانتا ہے، لیکن اس کے ساتھ اتنی ہمدردی ہونا، جیل جانے کے بعد ارے گھر والے نہیں نکلتے، اگر کسی کے گھر کے بچے کو اٹھا کر لے جائے نا، وہ گھر سے باہر نہیں نکلتے۔ مجھے اٹھانا اور پھر لوگوں کا ہجوم، سڑکوں پہ آنا، ارے ہم تو اندر تھے، باہر کیا ہوا وہ تو ان لوگوں نے دیکھا۔ مبارک ہو ہماری اس سوچ کو، جو ہم، یہ تو سب کا ماننا ہے اچھا کام کرنے کے لیے، یہ میری سوچ نہیں ہے، بس میں نے اس سوچ کو اس لیے لایا تھا کیونکہ لوگ کہتے تھے سیاست میں اچھا نہیں ہو سکتا ہے، تو اس لیے میں اس کو کہتا ہوں کہ میں ایسی سوچ رکھتا تھا۔ حالانکہ یہ سب کی اچھی سوچ ہے، اچھا کون نہیں چاہتا ہے۔ ہم نے ایک کوشش کی، پہل کی، اور ڈوڈا کی عوام نے اس کو باضابطہ طریقے سے اسمبلی تک پہنچایا۔ اسمبلی کا سیشن بھی رہا، آپ نے سنا، الگ الگ باتیں ہوئی، بہرحال موقع بھی اور آئے گا۔ اب تو ہم باہر آئے ہیں، جو ایڈمنسٹریشن کے لوگ، جو ہماری کانسٹیچوئنسی کے اندر ڈپارٹمنٹس ہیں، ایک بار کہہ رہا ہوں، میری دشمنی کسی کے ساتھ نہیں، کسی بھی ملازم کے ساتھ نہیں، میرا کوئی ذاتی دشمن نہیں، میرے ہو سکتے ہیں، لیکن اگر آپ میری عوام کے لیے بہتر نہیں ہیں تو مجھ سے بھی بہتری کی امید مت رکھنا، کیونکہ میں وہاں کا ایم ایل اے ہوں۔ اگر میں ایم ایل اے ہوتے ہوئے اپنی سڑکوں کا بہتر خیال نہیں کر سکتا ہوں تو مجھے یہاں اس سرکار میں بیٹھ کے یا اس ہاؤس کا حصہ بننے کے لیے مجھے نہیں لگتا ہے کہ میں خود کو کمفرٹیبل فیل کر رہا ہوں، کچھ اچھا محسوس کر رہا ہوں۔ میرے اسکولوں کے اندر جو سرکار دے رہی ہے وہ مجھے چاہیے، وہ بھی بھائی صاحب تنخواہ لیتا ہے، اور جو لوگ سرکاری خزانے سے عوام کے ٹیکس کا پیسہ لے رہا ہے، مطلب بھائی صاحب صاف ہے کہ کام کرنا ہے۔ لیکن پھر بھی جو نئے لوگ آئے ہیں وہ نئے طرز پہ اپنے لیول پر ہم کام کریں گے، جو ان کو بتایا گیا ہے اور جو قانون کے تحت ان کو کرنا ہے، میں راج اس سے بنوں گا جتنے کام کے لیے ان کو بٹھایا ہے۔ اس کے علاوہ جو زمینی سطح پر لوگوں کی اسکیمیں اندر، ڈیجیٹل کے اندر بھی تھوڑا معاملہ پھنسے گا، عام آدمی کو پریشان ہونا پڑے گا تو بڑا مشکل ہے۔ بہرحال واپس آیا ہوں، اندر سوئے بھی نہیں، سمجھ سکتا ہوں۔ میں بہت جلد ڈوڈا میں آ رہا ہوں اور ہم ایک پروگرام کریں گے اچھے سے، اور اس میں ہم کچھ باتیں جلد سے جلوس اختیار میں نہیں ہے، جتنا اختیار میں ہے اسے بہتر کریں گے۔ ہمارے اختیار میں ہاسٹل ہے، اسے بہتر بنائیں گے، اور سرکار نے جو کیا یا اسمبلی کے اندر جو میں نے دیکھا، جو چیزیں ہونی چاہیے تھے، اس کے بارے میں بہت سارے وواد رہے ہیں، اس کے بارے میں بات کریں گے۔ باقی آپ سب کو میری طرف سے سلام ہو، مبارک ہو کہ آپ لوگوں نے اتنی محنت کی۔ اب تھوڑا سا پریشان تو ہوئے ہیں، اس پریشانی کے لیے معافی چاہوں گا، لیکن اگر پریشانی نہیں دیکھو گے تو بدلاؤ بھی نہیں دیکھو گے۔ ورنہ ایم ایل اے بن گیا تھا، کیا مجبوری تھی ان لوگوں کے ساتھ جھگڑنے کی، آپ لوگوں کے لیے لڑنے کی؟ میرے علاوہ کتنے ایم ایل اے ہیں، اپنے کام سے کام مطلب ہے ان کو، لیکن میں نے بیڑا عوام کا اٹھایا ہے۔ ہماری زندگی صدقے میں ہے، معراج صدقے میں ہے، تو آپ کو بھی پریشانی ہے، کیونکہ تب تک اٹھانی پڑے گی جب تک نہ نظام بدلے گا، اچھے لوگ سیاست میں آئیں گے، ذمہ داری اٹھائیں گے، اور مطلب میرا راستہ صحیح ہے، اور اس کا جواب آپ لوگوں نے دیا۔ چاہے کچھ بھی ہو، آج تو کورٹ نے بھی، کورٹ کی وجہ سے تو باہر ہوں، لیکن ایک عدالت جو جنتا کی ہے اس نے تو بہت پہلے معراج کو سرٹیفائیڈ کیا ہے۔ اب دیکھیے، اب آئیں گے، لیکن سرکار سے سوال پوچھیں گے، جو جس کے ہاتھ میں ہے، ایسا مت کوئی سمجھے کہ این سی سے سوال نہیں ہوں گے۔ بھائی صاحب سوال تو پوچھے جائیں گے، اور یہ صرف معراج نہیں پوچھے گا، عوام پوچھے گی، اور جس سب کو ذمہ داری بنتی ہے، آپ اپنے ایم ایل اے کو بھی بتا دیجئے، ان کی بھی ذمہ داری، وہ کیوں نہیں کام کریں گے؟ ارے کرنا پڑے گا۔ ڈسٹرکٹ کا ہاسٹل ڈوڈا کا صرف میرا پہ اٹھاؤ گے تو پھر آگے سے سٹا گٹا کر کے پھر سیٹنگ کر کے میرے لوگوں کو
बिगाड़ोगे। एक आदमी से मुझे परेशानी नहीं चाहिए। एक आदमी परेशान करेगा, अगर आवाम को करेगा, वो कभी इस भरम में मत रहना कि महराज बख्श ने, ऐसे उम्मीद मत रखना। बेहतर करेंगे, नया कल, लेकिन सोच वही, दुश्मनी नहीं। दुश्मनी न तबदी नाब है, सोच वही है, शुरुआत नहीं है। शुरू आज है, कल बेहतर करेंगे। नए लोग हैं, महराज वही है, और मुझे उम्मीद है लोग कोऑपरेट करेंगे। बाकी जो बीत गया सो बीत गया, आगे बेहतर करने के लिए हम सब लोग इकट्ठे होंगे, और बहुत जल्द डोडा आ रहा हूं। अब कब आएंगे वो आप तक डेट पहुंचा देंगे। खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।